شہری ہیں بیزار، سبزیاں اور پھل مہنگے، دکاندار وصول کر رہے ہیں مہنگے دام۔ گرمی میں پینے کا پانی ملتا ہے نہ ہی ماڈل بازاروں میں چھاؤں کا ہے مناسب انتظام۔ جو دکاندار بھی اوور چارجنگ کرے گا بازار سے چھٹی کرا دی جائے گی، مشیر وزیراعلی محمد اکرم چوہدری۔ گرمی بڑھنے سے گورنر ہاؤس کی رونقیں ماند، آج پھر دروازے تو کھلے لیکن شہریوں کی آمد ہے کم۔ پینے کا پانی، نہ چھاؤں کا مناسب انتظام، جو گھومنے پھرنے آیا وہ بھی جلد لوٹ گیا۔ عوام کا سہولتیں فراہم کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب حکومت کا مصنوعی مہنگائی کرنے والے عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم، کابینہ کی پرائس کنٹرول کمیٹی کو ہدایات جاری، عوام کو لوٹنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، وزیراعلی پنجاب۔ کرپشن کے حساب کا وقت آیا تو حمزہ شہباز گھر کے تہخانے میں چھپ گئے، بزدلی کی نئی مثال قائم کر دی، قوم کی لوٹی ہوئی دولت کا حساب دینا پڑے گا، وزیر صنعت میاں اسلم اقبال۔ انسانی صحت کے دشمن مسافروں کی صحت سے بھی کھیلنے لگے، موٹر وے سروس ایریاز پر 18 فوڈ پوائنٹس کو جرمانے، 102 کو نوٹس جاری، فوڈ پوائنٹس چھوٹا ہو یا بڑا چیکنگ ہوگی، ڈی جی فوڈ اتھارٹی۔ ریسٹورنٹ میں 20% رعایت، آگاہی واک اور سیمینار، 10 کروڑ شہریوں کو میسج بھیجے جائیں گے، پنجاب ریونیو اتھارٹی کا ٹیکس ڈے قومی سطح پر منانے کا فیصلہ، افسران کو مختلف ٹاسک سونپ دیے گئے، ٹاپ 20 ٹیکس پیئرز کو انعامات سے نوازا جائے گا، چیئرمین پی آر اے۔ گرمی بڑھتے ہی لوڈ شیڈنگ کا عذاب، شہر کے مختلف علاقوں میں 3 سے 7 گھنٹے تک بجلی بند، چھٹی کے روز شہری گھروں میں تنگ، بجلی کا شارٹ فال 2500 میگا واٹ تک پہنچ گیا، لیسکو کو 490 میگا واٹ کی قلت کا سامنا، 30% لائن لاسز والے فیڈر کی 5 گھنٹے، 60% لائن لاسز والے فیڈرز پر 7 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے، ابھی سے لمبی لوڈ شیڈنگ پر شہریوں کا پارا ہائی۔ عوام نے لگائے شکایات کے انبار، دیر سے ہی صحیح حکومت کو مریضوں کا آ گیا خیال، مہنگی ادویات پر 31 کمپنیوں کے خلاف ایکشن، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے 143 ادویات منجمد کر دی، عوام کو لوٹنے والی ادویات کمپنیوں کی پروڈکشن بند کرا دی گئی، زائد قیمت وصول کرنے والی کمپنیوں سے ریکوری کی جائے گی، ترجمان ڈریپ۔ دو نجی کمپنیوں کی قانونی جنگ میں شہری تنگ، محکمہ اکسائز نئی نمبر پلیٹوں کی فراہمی میں ناکام، محکمہ اکسائز نے ایک کمپنی کو پلیٹیں تیار کرنے کا ٹھیکہ دیا، دوسری نے عدالت سے حکم امتناعی لے لیا، نمبر پلیٹیں نہیں ہو رہی تیار، صارفین کی ایکسائز عملے سے تکرار، نمبر پلیٹوں کی مکمل فراہمی کرتے 2 سے 3 ماہ لگ سکتے ہیں، ایکسائز حکام۔ شیر آیا نہ چیتا نہ ہی بچوں کا فیورٹ بندر، سفاری پارک میں جلو زو کے ترقیاتی کاموں کو لگ گیا فل سٹاپ، 2.5 کروڑ کی عدم ادائیگی پر منصوبہ لٹک گیا، ٹھیکے دار منصوبہ ادھورا چھوڑ گیا، 40 کروڑ کی لاگت سے منصوبہ جون تک مکمل ہونا ہے، صرف 40% کام ہی مکمل ہو سکا۔ فنڈز کی کمی، ایک اور منصوبہ ادھورا، داتا دربار واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے محکمہ اوقاف نے 5 کروڑ روپے مانگے، پنجاب حکومت کا انکار، داتا دربار واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ وضو کے پانی کو قابل استعمال بنانے کے منصوبے کا حصہ ہے۔ لاہور ایئرپورٹ پر مسافروں کی مشکلات کم نہ ہوئیں، طیاروں کی کمی اور دیگر تکنیکی وجوہات کے باعث 20 پروازیں تاخیر کا شکار، 16 اڑان ہی نہ بھر سکیں، ریلوے اسٹیشن پر بھی صورتحال خراب، ٹرینوں کی آمد و روانگی میں تاخیر، عوام ایکسپریس 13، کراچی ایکسپریس 4 گھنٹے، تیز گام 3 گھنٹے سے زائد لیٹ۔ عثمان بزدار کو گھومنے پھرنے کی آزادی ہے، ناکار سرکار چلانے کی اجازت، وفاق نے وزیراعلی پنجاب کو قیدی بنا کر صوبے کے مالی وسائل پر قبضہ کر رکھا ہے، رہنما پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کہتے ہیں صوبے کے عوام کو حقوق ہم دلوائیں گے۔ اور خونی کھیل کے شوقین باز نہ آئے، شہر میں پتنگ بازی، ایک اور شہری کا گلا کٹ گیا، یوہن آباد میں ڈور پھرنے سے 28 سالہ نوجوان شدید زخمی، فرحان تشویشناک حالت میں جنرل اسپتال منتقل، ایس پی ماڈل ٹاؤن کا واقعے کا نوٹس، پتنگ بازوں کے خلاف سخت ایکشن لینے کی ہدایات، مغل پورہ پولیس کی کارروائی، پتنگ سازی کی فیکٹری پکڑ لی، مالک گرفتار۔